नामे जमानां पुरंदर सरावा। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام مرحومین کے لیے، بالخصوص مرحومین بانیان مجلس منزہ فاطمہ بنت سید محمد تقوی، سید محمد تقوی ابن سید زین العباد تقوی، خاتون سید ناہید رضا رضوی بنت سید علی حسن رضوی، حاضرین مجلس کے مرحومین کے لیے شہداء اسلام و شہید عالی مقام و شہید عالی مرتبت حضرت حجت الاسلام والمسلمین شیخ باقر النمر رضوان اللہ تعالی علیہ کے لیے سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ مرحومین کی مغفرت کے لیے، شہداء کے درجہ کی بلندی کے لیے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ اللہ محمد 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 محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وآلہ آل اللہ واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله، ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ان لا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ صدق الله العلي العظيم۔ درود پڑھیے محمد و آل محمد۔ خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے، تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے بالخصوص سعودی عرب میں، سرزمین قطیف میں اور نائجیریا میں مومنین کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ شہادت المناک و اسفناک و غمناک شہید عظیم، شہید عالم مجاہد حضرت حجت الاسلام والمسلمین شیخ باقر النمر قدس سرہ، آپ تمام مومنین کرام، شہید کے خانوادہ سوگوار مومنین حجاز و تمام راہروان راہ ولایت و امامت کو تسلیت عرض ہے۔ یہ ایام پورے عالم اسلام کے لیے سوگ و عزا کے ایام ہیں، بالخصوص ملت تشیع کے لیے پوری دنیا میں و بالاخص ملت تشیع حجاز۔ اس شہادت نے بہت کچھ
دنیا کو سمجھایا ہے، پیغام پہنچایا ہے، اس کے کئی پہلو ہیں، شہادت مجاہد گران قدر، عالم شجاع و راہرو حقیقی سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام، جس نے عرصے سے سرزمین حجاز پر قائم یزیدی نظام کے خلاف قیام کیا، آواز اٹھائی اور اپنے مولا و آقا و سرور سید الشہداء کی پیروی کرتے ہوئے نہ صرف قیام کیا بلکہ شہادت بھی اپنے مولا کی طرح پائی ہے۔ آل سعود نے سال ہا سال تشیع کو سرکوب کیا سرزمین حجاز پر، ظلم ڈھایا، ستم ڈھائے اور آخر کار سرکوب کرنے میں ناکام رہے، اور وہ گردن جس کو جھکانے کے لیے کئی سال تک زندانوں میں، شکنجوں میں، زخمی حالت میں اس عظیم مجاہد کو رکھا، وہ گردن جھکا نہیں سکے، مجبور ہو کر وہ گردن کاٹنا پڑی، اور کٹی ہوئی گردن سرفراز گردن ہوتی ہے، جھکی ہوئی گردن ذلیل و رسوا گردن ہوتی ہے۔ جو گردن کٹ جائے وہ دنیا کو پیغام دیتی ہے دشمن کو کہ تو مجھے جھکانے سے عاجز ہے، اور یہ یزید وقت آل سعود کی عاجزی ظاہر کرتی ہے، جو بظاہر اپنے آپ کو طاقتور ظاہر کر رہا ہے۔ اگر اس میں طاقت ہوتی تو ایک عالم کی گردن جھکانے میں کامیاب ہو جاتا، اس کو کاٹنا پڑا یہ بتانے کے لیے کہ اتنی طاقت اس کے اندر نہیں ہے۔ شہادت عظیم مقام ہے اگر اس طرح سے انسان کے نصیب ہو جائے۔ موت سے سب ڈرتے ہیں، موت سے سب گریزاں ہیں، وہی چیز جس کی قرآن نے فرمایا ہے کہ پہلوان ولایت کو تمنا کرنا چاہیے، یا ایھا الذین ھادوا ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین۔ اے وہ لوگوں جو اپنے آپ کو یہود کہلاتے ہو اور دعوی ولایت خدا رکھتے ہو، اگر سچے ہو اپنے کہنے میں تو موت کی تمنا کرو۔ ولا یتمنونہ ابدا بما قدمت ایدیہم واللہ علیم بالظالمین، ہرگز یہ موت کی تمنا نہیں کریں گے، چونکہ جو کچھ ان کی کارکردگی ہے یہ موت سے وحشت کرتے ہیں، دہشت زدہ ہیں۔ قل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم ثم تردون الی عالم الغیب والشہادہ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور انہیں بتا دیں، کہہ دیں ان کو کہ جس موت سے تم فرار کرتے ہو اس موت سے عنقریب تمہاری ملاقات ہوگی، اور پھر تم عالم غیب و شہادت کی بارگاہ میں پلٹا دیے جاؤ گے، اور وہ تمہیں آگاہ کر دے گا جو کچھ تم نے انجام دیا ہے۔ موت انسان کے لیے سب سے زیادہ خوفناک مفہوم و مطلب ہے، سب سے زیادہ ڈر موت سے آتا ہے۔ اگر دوسری چیزوں سے بھی ڈرتے ہیں، اس لیے ڈرتے ہیں کہ وہ وسیلہ موت نہ بن جائیں، وہ ذریعہ موت نہ بن جائیں۔ جانوروں سے انسان ڈرتا ہے، حشرات سے انسان ڈرتا ہے، اونچائیوں سے انسان ڈرتا ہے، اندھیروں سے انسان ڈرتا ہے، موہوم بلاؤں سے انسان ڈرتا ہے، چونکہ ان سب کے پیچھے موت کا خطر محسوس کرتا ہے، اور اصل چیز جس سے ڈرتا ہے در حقیقت موت ہے۔ چونکہ انسان بقا چاہتا ہے، زندہ رہنا چاہتا ہے، ہمیشہ رہنا چاہتا ہے،
اور موت کو اپنے لیے خاتمہ فرض کرتا ہے، نابودی فرض کرتا ہے، اس لیے موت سے گھبراتا ہے، موت سے ڈرتا ہے۔ اگر موت کی حقیقت انسان پر کھل جائے، نہ صرف موت کا ڈر ختم ہو جاتا ہے بلکہ موت سے انس پیدا ہوتا ہے، اور نہ صرف موت سے مانوس ہوتا ہے بلکہ موت کی طلب میں نکل آتا ہے۔ اور جب موت کو طلب کر کے موت کو گلے لگا لے، اس وقت انسان کو شہید کہتے ہیں۔ اگر موت کی طلب میں انسان نکلے، موت کی جستجو میں انسان نکلے۔ نہج البلاغہ کے ایک خطبے میں امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، اس خطبے کے اندر کے بے ارادہ سپاہ، جو امیر المومنین کی سپاہ تھی، فوج تھی، یہ بے ارادہ سپاہ اور رفع زدہ سپاہ جو جنگ کا ارادہ نہیں رکھتی اور مطیع نہیں ہے، فرمان بردار نہیں ہے، اپنے امیر کا حکم نہیں مانتی، اس کے پسوپیش کرنے کی وجہ سے اور اس کی ٹال مٹول کی وجہ سے امیر المومنین فرماتے ہیں کہ قریش اور اہل شام یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ ابو طالب کا بیٹا ہے تو دلیر اور بہادر، لیکن جنگ کے حربوں سے آشنا نہیں ہے۔ فوج کی پسوپیش کی وجہ سے، فوج کی سستی کی وجہ سے، سپاہ کی سستی کی وجہ سے دشمن کو یہ کہنے کا موقع مل گیا۔ اس موقع پر حضرت نے فرمایا کہ جبکہ ان کو معلوم ہے کہ میں موت سے ڈرتا نہیں ہوں اور جنگ بھی جانتا ہوں کرنا، حضرت فرماتے ہیں واللہ لابن ابی طالب انس بالموت من الطفل بصدیی امی، خدا کی قسم ابو طالب کا بیٹا موت سے زیادہ مانوس ہے اس بچے کی نسبت جو ماں کے دودھ سے انس رکھتا ہے۔ اور جیسا بعض علماء نے ذکر کیا ہے اس تشبیہ کے ضمن میں، ذیل میں، کہ بچے کا دودھ سے انس رکھنا، اس کے ساتھ تشبیہ دی ہے اپنی تمنا موت کو، میں موت سے اس طرح انس رکھتا ہوں جس طرح بچہ ماں کے دودھ سے انس رکھتا ہے۔ بچہ بہت ساری چیزوں سے انس رکھتا ہے، کھلونوں سے بھی انس رکھتا ہے، مٹھائیوں سے بھی انس رکھتا ہے، ٹافی چاکلیٹ سے بھی انس رکھتا ہے، لب و لاب سے بھی انس رکھتا ہے۔ بچے کی دلچسپی کی چیزیں بہت ساری ہوتی ہیں، لیکن ان میں سے کوئی ایک بھی بچے کی بقا کا ذریعہ نہیں ہوتی۔ کوئی کھیل کا ذریعہ ہوتی ہیں، کوئی سرگرمی کا ذریعہ ہوتی ہیں، کوئی ٹائم پاس کرنے کا ذریعہ ہوتی ہیں۔ بچے کی دلچسپی میں سے فقط ایک چیز ایسی ہے جس کے اندر اس کی حیات کا راز پایا جاتا ہے، اور وہ ماں کا دودھ ہے، اور یہ اس کے غریزے کے اندر ہے، یہ اس کی فطرت کے اندر ہے، یہ اس کی طبیعت کے اندر انس رکھ دیا گیا ہے کہ وہ ماں کے دودھ سے مانوس ہو، اس کی جستجو کرے، اس کی طلب کرے۔ امیر المومنین یہاں پر فقط اس تشبیہ کے اندر موت کے ساتھ انس ہی بیان نہیں فرما رہے، بلکہ موت کے چہرے سے پردہ بھی ہٹا رہے ہیں کہ موت انسان کی فنا نہیں ہے، بلکہ موت انسان کی بقا کا ذریعہ ہے۔ موت سے انسان بقا کی طرف جاتا ہے۔ غلط فہمی ہے ہمارے ذہنوں کے اندر کہ ہم موت کو فنا و اختتام سمجھتے ہیں، موت کو زندگی کا خاتمہ سمجھتے ہیں۔ موت انتقال ہے، منتقل ہوتے ہیں زندگی کے ایک مرحلے سے، ادنا مرحلے سے، دنیاوی مرحلے سے، دنی مرحلے سے، زندگی کے پست مرحلے سے زندگی کے اعلیٰ مرحلے کی طرف منتقل ہوتے ہیں۔ موت ہمیں اس دالان حیات میں لے جاتی ہے۔ جب دہلیز موت سے عبور کرتا ہے انسان، اس مرحلے سے اس مرحلے میں جاتا ہے، اس کو موت کہا جاتا ہے۔ وحشت اس وجہ سے ہے کہ موت کے بارے میں غلط فہمی آ گئی ہمارے ذہنوں کے اندر۔ دوسرا سبب موت سے ڈرنے کا یہ ہے
کہ تیار ہو کر نہیں مرتے، ہمیں در حقیقت لے جایا جاتا ہے، ہم خود نہیں جاتے۔ اگر خود انسان آمادہ ہو جائے موت کے لیے، منتقل ہونے کے لیے، حیات بالا کے لیے، اعلیٰ درجے کے لیے، اعلیٰ علیین کی طرف آمادہ ہو کر اگر جائے تو اس کا خوف نکل جائے گا، چونکہ تیار نہیں ہوتے۔ اس لیے قرآن کریم کا فرمانا ہے قل ان الموت الذی تفرون منہ، یہ موت جسے تم فرار کرتے ہو، جس سے بھاگتے ہو، جس کا خوف تمہارے بدن کے اوپر لرزہ طاری کر دیتا ہے، موت کا نام سن کے ڈر جاتے ہو۔ ہمارے کلچر میں، ہماری تہذیب میں اگر گھر کے اندر کسی کی زبان پہ موت کا نام آ جائے تو فوراً اشارہ کرتے ہیں کہ منہ بند کرو، لب بند کرو، موت کا نام زبان پہ جاری مت کرو۔ اللہ کا حکم یہ ہے، ائمہ دین کا حکم یہ ہے کہ ہمیشہ موت کا ذکر لبوں پہ رکھو، ہمیشہ دل موت کے ذکر سے زندہ رکھو۔ موت کے ذکر سے دل زندہ ہوتا ہے، اور موت کے تذکرے سے زندگی انسان کی آمادگی کے ساتھ، تیاری کے ساتھ بسر ہوتی ہے۔ غفلت میں نہیں مرتا، آگاہانہ مرتا ہے، شوق سے مرتا ہے، اشتیاق کے ساتھ مرتا ہے، مشتاقین کی طرح مرتا ہے بلکہ عاشقوں کی طرح مرتا ہے۔ کیوں ڈرے انسان موت سے؟ ان زعمتم انکم اولیاء للہ فتمنوا الموت، اگر دعوی ولایت رکھتے ہو، دعوی عشق رکھتے ہو، اگر دعوی محبت رکھتے ہو، اگر دعوی الفت رکھتے ہو تو پھر لقا کی بھی آرزو کرو۔ یہ کیسا دعوی محبت ہے؟ محبت کا دعویٰ تو کرتے ہو لیکن ملاقات کے لیے متمنی نہیں ہو، تیار نہیں ہو۔ تمنا کرو موت کی اگر دعوی ولایت رکھتے ہو، چونکہ تیار نہیں ہوتے۔ زندگی لاہ میں اور لاب میں ختم ہو جاتی ہے، آمادہ نہیں ہوتے منتقل ہونے کے لیے۔ اس لیے خوف ہے دلوں کے اندر، لرزتے ہیں ذکر موت سے۔ اگر زندگی میں مقصد زندگی مد نظر ہوتا، خالق زندگی مد نظر ہوتا، رب زندگی مد نظر ہوتا، رازق زندگی مد نظر ہوتا اور اس کے ساتھ تعلق ہوتا تو انسان ہمیشہ آمادہ ہے اس رب کی لقا کے لیے۔ زندگی گزارتے ہیں اس طرح سے، آگے جانے کی ہمت نہیں پڑتی، حوصلہ نہیں ہوتا، ان مراحل کو طے کرنے کا حوصلہ نہیں ہوتا جو موت کے بعد انسان کو درپیش ہیں۔ آسان موت اور مشکل موت یہ ہوتی ہے، موت اس عالم سے اپنا رابطہ کاٹنے کا نام ہے، تعلق کاٹنے کا نام ہے۔ ملک الموت آ کے گلا نہیں دباتا انسان کا، قبض روح کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ملک الموت آ کے جس طرح دہشت گرد، ٹیرورسٹ، چور، ڈاکو آ کر کسی کے گھر میں گھس کے یا کسی نہتے انسان کو پکڑ کے اس کا گلا دبا کے سانس بند کر کے اسے موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ملک الموت بھی یہ کام کرتا ہے۔ نہ عزیز من، ملک الموت کا کام گلے دبانا نہیں ہے، قبض روح ہے اس کا کام، یعنی روح کو اپنے اختیار میں لے لینا، روح کا رشتہ کاٹ دینا، ناتا کاٹ دینا اس عالم سے، اس دنیا سے ناتا کاٹ دینا۔ جب اس دنیا سے ناتا کاٹ دیتا ہے پھر انسان اس دنیا سے منقطع ہو کر عالم دیگر میں منتقل ہو جاتا ہے۔ یہ ملک الموت کا کام ہے، اسی کو قبض روح بھی کہتے ہیں، اسی کو وفات بھی کہتے ہیں۔ فوت، انسان فوت نہیں ہوتا، وفات ہوتی ہے انسان کی، وفات پاتا ہے۔ فائت نہیں ہے، متوفا ہے، متوفا وفات پاتا ہے۔ فوت ہونا ختم ہو جانے کو کہتے ہیں۔ وفات سمجھنے کے لیے وفات ہوتی ہے، وفات درست لفظ ہے۔ قرآن کریم نے ملک الموت کے عمل کے لیے بھی یہی لفظ استعمال کیا ہے، یتوفل انفس،
نفوس کو، ارواح کو توفی کیا جاتا ہے. وفات وفا سے ہے، وفات کے لفظ سے ایک اور لفظ بنا ہے وفا، جسے ہم استعمال کرتے ہیں. وعدہ وفا کرنا، عہد وفا کرنا، ذمہ داری وفا کرنا. وفا مکمل طور پر کسی چیز کو ادا کر دینا مکمل طور پر، اس طرح سے کہ کوئی حصہ اس کا باقی نہ رہ جائے. اگر آپ نے کسی کے 100 روپے دینے ہیں، آپ نے 99 روپے دے دیے، 1 روپیہ چھوڑ دیا، تو وفا نہیں ہوئی. چونکہ وفا کہتے ہیں مکمل طور پر حق کو ادا کر دینا، ایک ذرہ بھی قطرہ بھی باقی نہ رہے. جس چیز کو لینا ہے مکمل لے لیں، اور جس چیز کو دینا ہے اسے مکمل دے دیں. اگر مکمل ادائیگی کر دی تو آپ نے وفا کی ہے. عہد کو اور وعدوں کو وفا کیا جاتا ہے. عہد ذمہ داریاں دوش پہ لینے کو کہتے ہیں، اور وفا ان ذمہ داریوں کو مکمل ادا کرنے کو کہتے ہیں. متعہد جنہوں نے خدا کے ساتھ عہد باندھا ہے، اور وفا کرنے والے با وفا جنہوں نے اللہ کا عہد مکمل طور پر ادا کر دیا ہے، حق ادا کر دیا ہے. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ، مومنوں میں سے کچھ مرد ایسے ہیں جنہوں نے اپنا عہد سچ کر دکھایا، مکمل ادا کر دیا، وفا کر دی. ملک الموت توفی کے لیے آتا ہے، وفات کے لیے آتا ہے. وفات کا مطلب ہے کہ انسان کی روح کو تمام ناطے، تمام رشتے، تمام تعلقات اس کے کاٹ کے اس کو مکمل طور پر عالم برزخ و عالم آخرت کے لیے آمادہ کر دیتا ہے. اس تعلق کاٹنے کا نام وفات ہے. موت کی تیاری کا کیا مطلب ہے؟ موت کی تیاری عموماً ہم یوں کرتے ہیں، بعض کفن خرید کے لے لیتے ہیں کہ اپنا حلال کا کفن ہو، اچھی بات ہے. بعض زیارات پہ جاتے ہیں، مقامات مقدسہ سے کفن لے لیتے ہیں، اور مس کر کے بھی لے آتے ہیں اسے ذریعہ مقدس سے، حرم امام سے، حرم معصوم سے، اچھی بات ہے، اہتمام ہے. اور بعض کفن پہ کچھ نہ کچھ لکھوا بھی لیتے ہیں، یہ بھی اچھی بات ہے. بعض قبر اپنی آمادہ کروا دیتے ہیں، خرید لیتے ہیں یا کھدوا لیتے ہیں یا کسی جگہ وصیت کر جاتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں یہ موت کی تیاریاں کر رہا ہے. یا لین دین کسی کے ساتھ ہو تو وہ حق ادا کر دیتے ہیں، جس کا دینا ہو اسے دے دیتے ہیں، جس سے لینا اسے معاف کر دیتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں یہ موت کی تیاریاں کر رہا ہے. یہ تیاری ہے موت کی، لیکن یہ ظاہری تیاری ہے. حقیقتاً موت کی تیاری یہ ہے کہ جو تعلق آپ کا اس عالم و دنیا سے جڑ چکا ہے، قائم ہو چکا ہے، اس تعلق کو اپنے ارادے کی مدد سے کاٹ لو. اسے کہتے ہیں موت سے پہلے مر جانا، موت کے لیے تیار ہو جانا. موتو قبل ان تموتو، چونکہ تمہیں جانا تو ہے، یہ تعلق کٹنا تو ہے تمہارا. اگر خود کاٹ دو آسانی رہے گی، لیکن اگر خود نہیں کاٹا، ملک الموت نے کاٹا، تکلیف ہوگی. جو لوگ اپنی زندگی میں، تعلقات کا مرکز بھی دل ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. تعلقات کاٹنے سے مراد رفت و آمد کاٹنا نہیں ہے، آداب کاٹنا نہیں ہے، حقوق کاٹنا نہیں ہے. تعلقات کاٹنے سے مراد یعنی دل کے اندر جو چیز گھر کر چکی ہے، دل میں جو چیز راسخ ہو گئی ہے، دل کو جس نے اپنے قبضے میں لے لیا ہے، دل کو اس کے قبضے سے آزاد کرا دینا، اور دل اس کے لیے خالی کرا لینا جس کے لیے دل بنایا گیا ہے. دل انسان کا القلب و حرم اللہ، انسان کا دل اللہ کا حرم ہے. ولا تسکن فی حرم اللہ غیر اللہ، اور خدا کے حرم میں خدا کے علاوہ کسی کو داخل نہ ہونے دیں. یہ حرم اللہ کے لیے بچا کے رکھ، اس حرم میں نامحرم کو داخل نہ ہونے دے. نامحرم کو حرم سے باہر رکھو. محرم و نامحرم میں یہی فرق ہوتا ہے. تعلقات تو ہمارے ہر ایک سے ہوتے ہیں، محرم سے بھی ہیں، نامحرم سے بھی ہیں.
فرق یہ ہوتا ہے کہ نامحرم حرم سے باہر تعلق ہوتے ہیں اور محرم کے ساتھ حرم کے اندر تعلق ہوتے ہیں. آپ کے دل کے محرم پہچانو کن کو دل میں جگہ دینی ہے اور کن کو دل سے باہر ہی نپٹا دینا ہے. آپ نے دل میں نہ آنے دے ان کو. یہ دل خدا کا حرم ہے. تیار ہو جائیں, موت کا خوف دل سے نکل جاتا ہے. دعوی محبت رکھتے ہیں, تمنا موت کریں. موت کے درجے ہیں, موت کے مرتبے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے, فوق کل ذی بر بر, ہر بر کے اوپر ایک بر ہے, ہر نیکی کے اوپر ایک نیکی ہے, ہر اچھائی کے اوپر ایک اچھائی ہے. حتی یقتل الرجل فی سبیل اللہ, حتی یقتل الرجل فی سبیل اللہ, ہر نیکی کے اوپر نیکی ہے. انسان نیکی کرتا جاتا ہے, نیکیوں کی سیڑھیوں پہ اوپر جاتا ہے, اللہ کی طرف قرب کا سفر طے کرتا جاتا ہے, اور پھر آخر کار بر کے بام پہ جا پہنچتا ہے, عروج پہ جا پہنچتا ہے. اور معراج انسان کی اس وقت ہوتی ہے کہ جب راہ خدا میں قتل ہو جاتا ہے, اللہ کی راہ میں مر دیا جاتا ہے, جب خدا کی راہ میں موت اس کو آ جاتی ہے. فَلَيْسَ فَوْقَهُ بِر, اس بر کے اوپر, اس مقام کے اوپر اور کوئی مقام اللہ نے بنایا ہی نہیں. آخری بر کے اوپر انسان قدم رکھ دیتا ہے, خدا کی راہ میں مارا جائے, اللہ کی راہ میں اس کو قتل کر دیا جائے. یہ موت ہے جو انسان تمنا کرتا ہے, اس موت کے لیے انسان آرزو کرتا ہے. موت خودکشی کا نام نہیں. زندگی سے تنگ آ کر اپنے آپ کو موت کے حوالے قرار دے, دنیا سے ناتا کاٹ دے اپنا, تاکہ دنیا کے رنج و غم سے نجات مل جائے, یہ وہ بر نہیں ہے جو اللہ نے سب بر کے اوپر بر بنائی ہے. یہ وہ اچھائی نہیں ہے, اکتا کے مر جانا, تنگ آ کے مر جانا, بیزار ہو کر مر جانا, تھک ہار کے مر جانا, عاجز آ کے مر جانا, پسماندہ ہو کر مر جانا, مجبوری کے تحت مر جانا, اضطرار کے تحت مر جانا, یہ بر نہیں ہے. بلکہ بر یہ ہے کہ انسان اختیار کے ساتھ, اپنے ارادے کے ساتھ, عزم کے ساتھ ایسا راستہ اختیار کرے, اس راہ میں قائم رہے, اور اس راہ میں قائم اس حد تک رہے, راہ کی حفاظت کے لیے, اس راہ کو جاری رکھنے کے لیے, کہ اس راہ کا دشمن آ کر اس کو ہٹانے کی کوشش کرے, ہٹانے سے عاجز آ کر اس کو قتل کر دے. دشمن کی عاجزی ثابت ہوتی ہے. شہداء کا مرتبہ اللہ تعالی نے بہت عظیم بیان فرمایا ہے, لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون, جو خدا کی راہ میں مار دیے جاتے ہیں آپ انہیں مردہ گمان نہ کرو, یہ زندہ ہیں. ان کی زندگی کی علامت یہ ہے کہ یہ اللہ کے ہاں رزق پا رہے ہیں. شہید کا مقام اللہ نے اس لیے بیان فرمایا ہے, شہید موت سے اس مقام پہ نہیں پہنچتا, چونکہ اس مقام پہ پہنچتا ہے اس کو مار دیا جاتا ہے. نہ یہ کہ کسی بھی راہ پہ جا رہا ہو انسان, کسی بھی مقام پہ کھڑا ہوا ہو اور موت اس کو ناگہن صدیقین و نبیین کے مرتبے میں پہنچا دیتی ہے. مرتے بہت لوگ ہیں, شہادت کی موت, شہید کی موت مرنا یہ اعزاز ہے, یہ فخر ہے, یہ فضل ہے اللہ تعالی کی جانب سے. شہید کا کمال مر جانا نہیں ہے, شہید کا کمال اس راہ کی تلاش ہے جس راہ پہ اس کو مارا جاتا ہے. یہ راہ ڈھونڈنا,
اس راہ کو جستجو کرنا، اس راہ کو پا لینا، جب ساری دنیا دیگر راہوں پر جا رہی ہے وہ دوسری راہوں کو ترک کر کے اس راہ کو تلاش کرتا ہے، اس راہ کی جستجو کرتا ہے، راہ خدا کی، صراط خدا کی جستجو کرتا ہے۔ صراط خدا کے لیے، راہ خدا کے لیے روایات کے اندر فرمایا گیا ہے کہ الصراط ادق من الشعر، یہ راہ جس پہ انسان آئے اور اس پر موت آ جانے سے شہید کہلاتا ہے، یہ بال سے زیادہ باریک راستہ ہے۔ بال سے زیادہ باریک ہونے کا مطلب یہ ہے، یہ کنایہ ہے، استعارہ ہے، یہ سمجھانے کے لیے کہ دین کا حقیقی راستہ، حقیقی دین کا راستہ باریک اور لطیف راستہ ہے، بال سے زیادہ باریک راستہ ہے۔ اس کو ڈھونڈنے کے لیے بصیرت کی ضرورت ہے۔ اگر ایک انسان کی نظر کمزور ہو اور اسے بال تلاش کرنے کا کہا جائے، کسی انسان کا بال گر جائے یا بال کسی چیز میں آ جائے، کھانے میں بال آ گیا، آپ کمزور نظر والے کو کہتے ہو کہ پلیٹ کے اندر بال تلاش کرو، ڈش کے اندر بال تلاش کرو، دیگ کے اندر بال تلاش کرو، کمزور نظر والا کبھی بھی پلیٹ سے بال نہیں نکال سکتا، چونکہ اس کو نظر نہیں آتا۔ بال باریک ہے اور اس کی نظر کمزور ہے۔ باریک اشیاء کو دیکھنے کے لیے، باریک امور کو دیکھنے کے لیے باریک بین نظر کی ضرورت ہے، باریک بین انسان کی ضرورت ہے، تیز نگاہ کی ضرورت ہے۔ اگر وہ چیز جسم کی ہو، جسمانی ہو، لیکن اگر وہ دین ہو، وہ اللہ کی معرفت ہو، وہ انسان کے لیے اللہ کی طرف سے مقرر کیا ہوا راستہ ہو، جس کی شکل جسمانی نہیں ہے بلکہ نظریاتی ہے، بلکہ فکری ہے، بلکہ معنوی ہے، اور معنوی چیز معنوی بھی ہو، باریک بھی ہو، لطیف بھی ہو، اس کو دیکھنے کے لیے بڑی گہری بصیرت کی ضرورت ہے۔ شہید کا مقام اس لیے عظیم و عالی ہوتا ہے کہ دنیا کو مال نظر آتا ہے، اس کو خدا کا راستہ نظر آتا ہے، لوگوں کو عافیت اپنی نظر آتی ہے، اس کو دین خدا نظر آتا ہے، لوگوں کو اپنے مفادات نظر آتے ہیں، اس کو حق نظر آتا ہے، لوگوں کو اپنے اہل و عیال نظر آتے ہیں، اسے پیروان دین خدا نظر آتے ہیں، اپنے اہل و عیال سب کو نظر آتے ہیں۔ جو اپنے اہل و عیال کو دیکھ لے، اپنی زوجوں بچوں کو دیکھ لے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے بڑی اعلی نگاہ ہے اس کی جو یہ ہستیاں اس کو نظر آ رہی ہیں، چونکہ یہ ہستیاں ہر ایک کو نظر آتی ہیں۔ بابصیرت اس کو کہتے ہیں کہ اپنی بیوی بچوں کے علاوہ جو مظلومان عالم کو بھی دیکھ لے، جو مظلومان جہان کو بھی دیکھ لے، جو ستم رسیدوں کو بھی دیکھ لے، جو ناداروں کو بھی دیکھ لے، جو ظلم کی چکی کے نیچے پستے ہوئے لوگوں کو بھی دیکھ لے، جس کو صرف اپنے ہی بچے نظر آئیں، جس کے صرف اپنی ہی زوجہ نظر آئے، جس کو صرف اپنا ہی مال نظر آئے، جس کو فقط اپنی ہی دنیا نظر آئے، جس کو فقط اپنی ہی ذات نظر آئے، یہ باشعور انسان نہیں ہے۔ الصراط ادق من الشعر، شعر بال کو کہتے ہیں، بال کو دیکھنے والی نگاہ کو شعور کہتے ہیں، شعور بھی شعر سے نکلا ہے، شعر عین کے ساتھ، شعور بال سے زیادہ باریک چیز کو سمجھنے کی صلاحیت کا نام شعور ہے۔ قرآن کریم نے فرمایا ہے بہت سارے لوگوں کو کہ ہم لا یشعرون، ان کے اندر شعور نہیں، ان کے اندر باقی ساری چیزیں ہیں بلکہ ڈبل ہیں، لیکن شعور نہیں ہے، ولیکن لا یشعرون، شعور نہیں رکھتے، شناخت نہیں رکھتے، فہم نہیں رکھتے، تما ہے ان کے اندر، لالچ ہے ان کے اندر، مفاد پرستی ہے ان کے اندر، نفس پرستی ہے ان کے اندر، قوم پرستی ہے ان کے اندر، علاقہ پرستی ہے ان کے اندر، خاندان پرستی ہے ان کے اندر، دنیا پرستی ہے ان کے اندر، ایک چیز نہیں ہے، حق پرستی نہیں ہے ان کے اندر۔ چونکہ حق اتنا موٹا نہیں ہے جتنی کھانے پینے کی اشیاء موٹی موٹی ہیں، موٹی چیزیں تو ان کو نظر آتی ہیں، موٹی عقل محاورہ ہے، کہتے ہیں فلاں کی موٹی عقل ہے،
موٹی عقل سے مراد یعنی اس کو مفاد کی باتیں سمجھ میں آتی ہیں، باریک باتیں سمجھ میں نہیں آتی، ظریف مطلب سمجھ میں نہیں آتا، اس کے پلے نہیں پڑتا۔ بعض تو خود اپنا کمال کے طور پر، اپنے بڑے فخر کے طور پر ذکر کرتے ہیں، جی یہ بات تو میرے اوپر سے گزر گئی۔ خب کس چیز پہ بات کا پتہ دے رہے ہیں یہ آپ کے اوپر سے گزر گئی بات؟ یہ بتا رہے ہیں کہ میں موٹی موٹی چیزیں سمجھتا ہوں، اتنی باریک چیزیں میرے ذہن میں نہیں جاتی۔ باریک چیزوں، باریک چیزیں شعر ہیں، بال کی طرح ہیں، اور باریک چیزوں کو سمجھنے کے صلاحیت کا نام شعور ہے۔ جب یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ باریک نقطہ میرے اوپر سے گزر گیا، یعنی میرے اندر اتنا شعور موجود نہیں ہے۔ آپ نے شعور کی بات کر لی اور میں فاقد شعور ہوں، میرے اندر شعور موجود نہیں ہے۔ میرے ساتھ بات کریں، پلر کی بات کریں، بیم کی بات کریں، اور موٹی موٹی باتیں کریں، درخت کی بات کریں، تنے کی باتیں کریں، یہ بلڈنگز کی باتیں کریں، یہ مجھے سمجھ میں آتی ہیں۔ پلاٹ کی بات کرو، فائدے کی بات کرو، نفع کی بات کرو، پروفٹ کی بات کرو، یہ میری سمجھ میں آتی ہے، چونکہ یہ موٹی موٹی باتیں ہیں۔ لیکن حق باریک ہے، حق لطیف ہے، حق کو سمجھنے کی بات کرتے ہو میرے اوپر سے گزر جاتی ہے۔ شہید اس لیے با عظمت ہستی ہے، انہی لوگوں کے اندر رہتا ہے، انہی کے ساتھ زندگی بسر کرتا ہے، لیکن اسے وہ کچھ نظر آتا ہے جو دوسروں کو نظر نہیں آتا۔ قرآن کریم میں یہ آیہ کریمہ جس میں خداوند تبارک و تعالی نے شہید کا دفاع کیا ہے اور شہید کی عظمت کو بیان کیا ہے، لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ اموات، جو اللہ کی راہ میں مار دیے گئے ہیں انہیں آپ مردہ گمان نہ کرو۔ منافقین کے پروپوگنڈے کے بعد خدا نے شہداء کی تکریم کی، تعظیم کی۔ منافق کسی کو معاف نہیں کرتا، نہ رسول کو معاف کرتا ہے، نہ دین کو معاف کرتا ہے، نہ امام معصوم کو معاف کرتا ہے، نہ دینداروں کو منافق معاف کرتا ہے۔ شہید ہو گئے، رسول اللہ کی معیت میں و رقاب میں لوگ گئے، جنگ میں شرکت کی اور شہید ہو گئے، جنگ احد کے شہداء۔ منافقین نے مدینے میں یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ شہداء جو مارے گئے، نعوذ باللہ، ان کے الفاظ میں وہ یہ کہتے تھے اپنی بیوقوفی کی وجہ سے مارے گئے، اپنی نافہمی کی وجہ سے مارے گئے، ہٹ درمی کی وجہ سے مارے گئے۔ ہم نے انہیں بتایا تھا یہ خطرناک راستہ ہے، ہم نے انہیں بتایا تھا یہ خطرناک رسول ہے، ہم نے انہیں بتایا تھا یہ رسول آ کر مروا کے رہے گا تمہیں، ہم نے انہیں بتایا تھا کہ ان کے ساتھ مت جاؤ، ہمارے ساتھ مدینے میں بیٹھے رہو، لیکن انہوں نے ہماری بات نہیں سنی۔ اگر ہماری سنی ہوتی تو آج مرے ہوئے میت نہ ہوتے بلکہ ہماری طرح زندہ ہوتے اور زندگی سے لطف اندوز ہو رہے ہوتے۔ قرآن کریم کو یہ منافقانہ فکر اللہ کو اتنی ناگوار گزری و ناپسند گزری کہ خداوند تبارک و تعالی نے ان منافقین کو رسوا کرنے کے لیے فرمایا، لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ اموات، جو خدا کی راہ میں مارے گئے ہیں انہیں تم مردہ گمان نہ کرو کہ وہ مرے ہوئے ہیں، بلکہ تو جو غلط فہمی میں مبتلا ہے شہید کے بارے میں، تو یہ جو گمان کر رہا ہے کہ یہ شہید میری بات سنتا تو آج میرے ساتھ زندہ ہوتا، تو احمق مردہ ہے، وہ شہید زندہ ہے، تو نادان مردہ ہے، تو میت ہے در حقیقت۔ قرآن کریم نے بھی فرمایا ہے کچھ ایسے ہیں میت الاحیاء، چلتی پھرتی لاشیں۔ نہج البلاغہ میں امیر المومنین علیہ السلام کا فرمان بھی ہے کہ کچھ لوگ چلتی پھرتی لاشیں ہیں، زندہ نہیں ہیں، میت الاحیاء ہیں، چونکہ کھاتے ہیں، پیتے ہیں، آتے ہیں، جاتے ہیں، کماتے ہیں، سمجھتے ہیں ہم زندہ ہیں، نبض دیکھ کے، اپنی نبض چیک کر کے سمجھتے ہیں ہم زندہ ہیں، لیکن حقیقت حیات کو اپنے اندر نہیں سمجھتے۔ حیات جو ہم کثرت سے استعمال کرتے ہیں،
لیکن اس کے اندر جاگتے نہیں، کھولتے نہیں حیات کے مضمون کو. اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت حیات ہے، اللہ کے اسماء حسنہ میں سے حی ہے، حی القیوم ہے. قیامت کو حیوان دار الحیات کہا گیا ہے، حیوان کبرا، حیات اکبر قیامت کا نام ہے. انسان حی ہے، انسان کی صفات میں سے ایک صفت یہ کہ انسان حی ہے، زندہ ہے. زندگی کو ہم نے فقط بایولوجی میں پڑھا ہے، اس لیے حیات کی معنویت سے بے خبر ہیں، حیات کی حقیقت سے بے خبر ہیں. لاش اور میت میں اور زندہ میں فرق نہیں کر سکتے، چونکہ ہم نے حیات کو فقط بایولوجی میں پڑھا ہے، اور بایولوجی میں جو حیات پڑی ہے وہ مکھی میں بھی ہے، مچھر میں بھی ہے، مرغی میں بھی ہے، بکری میں بھی ہے، بھینس میں بھی ہے، جانور میں بھی ہے، حشرے میں بھی ہے، انسان کے اندر بھی ہے. اگر تو اسے حیات سمجھتا ہے تو یہ حیات کا مرتبہ حشرات کا مرتبہ ہے، یہ حیوانات کا مرتبہ ہے. وہ مرتبہ جس میں انسان کو حی کہا جاتا ہے وہ یہ حیات نہیں ہے کہ بدن میں خون دوڑنے سے یا خون کی گردش سے انسان کے اندر جو حالت پیدا ہوتی ہے نموو کی، اسے حیات کہتے ہیں. یہ مشترک حیات ہے جانداروں کے اندر. اللہ نے جو حیات انسان کو عطا کی ہے وہ حیات الہی کا پرتو و حیات الہی کا مظہر ہے. جب آپ اللہ کی ذات کو کہتے ہو حی قیوم، الحی القیوم، خدا صاحب حیات ہے، اللہ ذی حیات ہے، وہاں حیات سے کیا مراد لیتے ہیں؟ نعوذ باللہ، یہی بایولوجی کا معنی لیتے ہیں مراد، ہرگز. چونکہ خدا کی ذات منزہ ہے، وہ جسم سے منزہ ہے، وہ خلائق کی صفات سے منزہ ہے. سبحان اللہ اما یصف الظالمون، خدا کی ذات پاکیزہ ہے، عالی ہے، منزہ ہے، پاک ہے ان صفات سے جن صفات سے خدا کو متصف کرتے ہیں ظالم. خدا بالاتر ہے. اگر کوئی اللہ کو زندہ سمجھتا ہے اس طرح جیسے انسان زندہ ہے، خدا کا جواب آتا ہے سبحان ربک رب العزت، خدا کی ذات پاک ہے، منزہ ہے، بالاتر ہے اس حیات سے جو تمہارے ذہن کے اندر موجود ہے. حیات کو سمجھے عزیزان، وقت نکالے دین کی پہچان کے لیے، وقت دیں. آپ نے جو اپنے متعارف علوم پڑھے ہیں، سال ہر سال پیسہ لگایا آپ نے، آپ کے ماں باپ نے لگایا، آپ کو اچھے بڑے سکولوں میں داخل کروایا، اکیڈمیوں، کالج، یونیورسٹیوں میں، ملک سے باہر بھیجا، اور پھر آ کر آپ نے کسی ایک آدھ علم کے اندر مہارت حاصل کی، جس مہارت نے آپ کو یا لوہا موڑنے کا طریقہ سکھایا، یا کوئی عام دیوار بنانے کا طریقہ سکھا دیا، کوئی مصنوعات میں صنعت بنانے کا طریقہ سکھا دیا، کوئی فیکٹری چلانے کا طریقہ سکھا دیا، یا کوئی اور شے بنانے کا طریقہ سکھا دیا جس کے لیے آپ نے 20-30 سال پڑھا، تجربہ حاصل کر کے پھر ایک معمولی سی زمین کی چیز کو سمجھنے کے قابل ہوئے. لیکن جس معرفت کے حصول کے لیے آپ کو پیدا کیا گیا، وما خلقت الجن، تکمیل کریں آیت کی، وما خلقت الجن والانس، آپ پہلے پڑھیں گے میں آپ کے بعد پڑھوں گا، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، لیعبدون نہیں تھا اصل میں، وہ زیر یہ ہٹا کر، یہ خطاطی کا یا کتابت کا اصول ہے کہ یہاں پر یہ اور یہ آ جائے، یا بدونی، وہاں ضروری نہیں کہ یہ لکھیں، آپ زیر لکھ دیں نون کے نیچے، معنی وہی بنے گا، لے یا بدونی، معنی بڑا آسان ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وما خلق، تو میں نے جنوں کو اور انسانوں کو پیدا نہیں کیا مگر اپنی عبادت کے لیے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدونی، تاکہ یہ سب میری بندگی کریں، اس کے لیے میں نے تمہیں پیدا کیا ہے.
اس کی تمہیں، اس کے لیے تمہیں میں نے خلق کیا ہے، جنوں کو پیدا کیا، انسانوں کو پیدا کیا تاکہ سب مل کر خدا کی بندگی کریں۔ اس آیت کے ضمن میں روایت ہے، اس روایت کے اندر معصوم فرماتے ہیں لیعبدونی اے لیعرفونی، اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ میری بندگی کریں۔ امام فرماتے ہیں بندگی سے مراد یعنی مجھے پہچانے، میری معرفت حاصل کریں۔ اگر معرفت مانا نہ بھی بنتا ہو، لازمہ عبادت معرفت ہے کہ مجھے پہچانو، میری حقیقت کو پہچانو، میری ذات کو پہچانو، میری صفات کو پہچانو، میرے اسماء کو پہچانو، میرے افعال کو پہچانو، میرے جلووں کو پہچانو، میری کائنات کو پہچانو، میری مخلوقات کو پہچانو۔ تمہیں پیدا کیا اسی پہچان کے لیے پیدا کیا ہے، پہچانو، معرفت حاصل کرو، اللہ کی ذات کی معرفت حاصل کرو۔ حیات، خدا کی ذات حی ہے، صاحب حیات ہے۔ میں سوال کیے بغیر ہی اور جواب مانگے بغیر ہی کہوں گا کہ آفرین ہے اس مومن پر، جوان پر، جس کو اللہ کے اسماء حسنہ میں حی اور صفات الہیہ میں سے حیات کا معنی پتا ہے۔ اگر اس مجلس میں ہے تو نور علا نور، مرحبا ایسا مومن و ایسا جوان جو جانتا ہے اللہ حیون کا معنی کیا ہے، خدا زندہ ہے سے کیا مراد ہے، اللہ کی ذات میں حیات ہے اس سے کیا مراد ہے۔ صرف ایک چیز ذہن میں رکھنا کہ ظالموں والا معنی نہ کرنا حیات کا۔ ظالموں والا معنی کون سا ہے کہ اگر جو حیات مخلوق میں ہے یہ حیات خالق میں فرض کی، یہ ظالموں والا معنی ہو جائے گا۔ اور ادھر سے جواب آئے گا سبحان ربک رب العزت عما یصفون، خدا پاک ہے، منزہ ہے، منزہ ہے اس صفت سے، اس توصیف سے جو تو کر رہا ہے۔ خدا کی ذات اس معنی میں حی نہیں ہے۔ پھر کیا معنی ہے حیات کا؟ میں اشارہ کر دیتا ہوں ان اپنے عزیزوں کے مطالعے کے لیے، بزرگان جانتے ہیں، ان جوانوں کے لیے رہنمائی عرض کر دیتا ہوں۔ معرفت، اور حضرت امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، کسی شخص نے سوال کیا کہ اسماء اللہ و صفات الہیہ کی حقیقت و فلسفہ کیا ہے، امام علیہ السلام نے جواب دیا کہ اسماء خدا ابواب معرفت خدا ہیں، اللہ تعالی نے اپنی ذات کی معرفت کے دروازے رکھے ہیں، ان دروازوں کا نام اسماء اللہ ہے۔ اگر جاننا چاہتے ہو، معرفت خدا حاصل کرنا چاہتے ہو تو ان دروازوں سے آپ کو نصیب ہوگی۔ ان دروازوں میں سے ایک در اسم مبارک و اسم شریف حی ہے، اور ایک صفت صفات الہیہ میں سے حیات ہے۔ حیات صفت ہے اور حی اسم خدا ہے، جو عموماً ہمیں ورد کے لیے دیے جاتے ہیں۔ جاتے ہیں کسی بزرگ کے پاس، کیا کریں جی، نوکری نہیں لگ رہی، کاروبار نہیں اٹھ رہا، امتحان پاس نہیں ہو رہا، ویزا نہیں ہو رہا، بیٹا نہیں ہو رہا، رشتہ نہیں ہو رہا۔ یہ تمام دنیا میں جب پھنستے ہیں، کسی بزرگ کے پاس، معنویت والے کے پاس جاتے ہیں اور وہ ہمیں ذکر دیتے ہیں، اور اکثر جو ذکر دیتے ہیں اس میں حیون تیوم بھی ہوتا ہے کہ آپ یہ تسبیح پہ 100 دفعہ اس ٹائم پہ پڑھو، یا حیو یا قیوم پڑھتے ہیں تو اثر بھی ہو جاتا ہے۔ لیکن کبھی غور کیا ہے کہ میری زبان پہ جو الفاظ جاری ہو رہے ہیں، یا حیو یا قیوم، اس حی کا معنی کیا ہے، اس سے مراد کیا ہے، میں کیا نسبت دے رہا ہوں اپنے پروردگار کی جانب، یہ حی کیسا حی ہے، یہ حیات کیسی حیات ہے۔ اس حیات میں اشارہ، صرف اشارے کی حد تک، کیونکہ مجلس میں اتنی گنجائش ہوتی ہے بات کرنے کی، باقی مطالعے کی ضرورت ہے، درس کی ضرورت ہے، عمر صرف کریں اس کے اندر، وقت نکالیں انشاءاللہ۔ خدا کی ذات، اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے
کہ جو انابہ کرتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، خدا کی معرفت کے لیے آگے بڑھتا ہے، ارادہ کرتا ہے، اللہ اپنی معرفت کے در اس پہ کھول دیتا ہے۔ آپ صرف ارادہ کریں، پھر آپ دیکھیں معرفت خود آپ کی طرف آ جائے گی۔ صرف ارادہ کریں کہ میں نے یہ معرفت حاصل کرنی ہے، یہ معرفت پیدا کرنی ہے۔ الذین جاہدوا فینا، آیت بھی پڑھ دوں، الذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، الذین جاہدوا فینا، جو ہمارے لیے، ہمارے میں، ہماری ذات میں کوشش کرتے ہیں، جہد کرتے ہیں، جہد کرتے ہیں، قدم اٹھاتے ہیں، لنہدینہم سبلنا، ہم اپنے راستوں کی انہیں رہنمائی کر دیتے ہیں، ہم اپنے راستے خود ان کی طرف بھیج دیتے ہیں۔ الذین جاہدوا فینا، ہم کوشش کرتے ہیں لیکن اللہ کے لیے کوشش نہیں کرتے، اللہ کی نعمتوں کے لیے کوشش کرتے ہیں۔ سب کوشش کرتے ہیں، ساری دنیا کوشش میں لگی ہوئی ہے۔ آپ جائیں بازاروں میں دیکھیں، فیکٹریوں میں دیکھیں، منڈیوں میں دیکھیں، کھیتوں میں دیکھیں، تعلیمی اداروں میں دیکھیں، باقی تمام میدانوں میں دیکھیں، بہت ایک کم طبقہ ہے سست، غیر فعال، مفت خورا، لیکن اکثریت محنتی ہے، اکثریت کوشش کرنے والے لوگ ہیں۔ کوئی مزدوری کر رہا ہے، کوئی محنت کر رہا ہے، کوئی کاشت کر رہا ہے، کوئی اسے آگے اس کو کسی اور شکل میں بدل رہا ہے، بالآخر ہر آدمی کوشش میں مصروف ہے، اپنی اپنی اب تک سب جہد میں مصروف ہیں۔ یہ جہد خدا کی نعمتوں کے حصول کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے کہ یہ جو ہماری نعمتوں کے حصول میں کوشش کرتے ہیں، ہم اپنی نعمتوں کے دریاؤں کا رخ ان کی جانب کر دیتے ہیں، انہیں وہ ساری نعمتیں میسر آ جاتی ہیں، لیکن انہیں صرف ہماری نعمتیں ہی میسر آتی ہیں، وہ ہم تک نہیں پہنچ سکتے، وہ اللہ تک رسائی حاصل نہیں کر سکتے۔ سید الشہداء علیہ السلام کا فرمانا ہے، پروردگار مجھے، اے پروردگار مجھے اپنی نعمتوں کے حوالے، مجھے اپنے آثار کے حوالے مت کر دے کہ میں تیری نعمتوں کے اندر ہی بھٹکتا پھروں اور تیری طرف توجہ ہی نہ جائے۔ حبلی کمال الانقطاع الیک، ہر چیز سے میرا ناطا توڑ دے، رشتہ توڑ دے، صرف تیری ذات کی طرف توجہ ہو جائے، صرف تیری ذات کی طرف تجھے پالوں۔ اور پھر امام فرماتے ہیں، اے پروردگار جس نے تجھے پا لیا اس نے کیا کھویا، اور جس نے تجھے نہیں پایا، تیری نعمتیں پا لی اس نے کیا پایا، اسے کچھ بھی نہیں ملا۔ اللہ کی نعمتیں خدا کی معرفت کی تلافی نہیں کرتی۔ کثرت سے نعمتیں خدا کی اگر ہمیں مل جائیں، دستیاب ہو جائیں، لیکن معرفت نہ ہو، ہمیں مقصد خلقت پورا نہیں ہوتا، مقصد خلقت ادھورا رہ جاتا ہے۔ نعمتوں کے حصول سے مقصود خلقت مکمل نہیں ہوتا۔ اس معرفت کی طرف جائیں۔ معرفت الہیہ کا ایک ادنا سا گوشہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ عزیز من، حی اللہ کی ذات ہے، حیات صفات الہیہ میں سے ہے، لیکن صفات الہیہ میں موجود حیات کا مطلب مخلوق کی حیات نہیں، جانداروں والی حیات نہیں، بایولوجی کی حیات نہیں ہے۔ علماء نے ذکر کیا ہے روایات کے اندر، حیات کی تفسیر و تشریح بیان ہوئی ہے کہ حیات الہیہ کا معنی کیا ہے۔ حیات الہیہ کا معنی علم الہی، درک ہے اور عمل ہے۔ جو درک کر کے اس درک کے مطابق عمل کرے اس کو حی کہتے ہیں، جو ادراک نہ کرے، جو درک نہ کرے اور اس ادراک کے مطابق، اس فہم کے مطابق، اس علم کے مطابق عمل نہ کرے، وہ مردہ کہلاتا ہے، وہ میت ہے۔ اللہ کی ذات حی ہے، حی کا مطلب یعنی ذات خدا عین علم ہے، تمام ذات خدا علم ہے، اللہ نام ہی علم کا ہے۔
علم کلہ و کلہ علم، اللہ کی ذات مکمل علم ہے، وہ علم مکمل و کامل ہے، ہر چیز کا علم اللہ کے پاس ہے، اور علم الہی کے مطابق اللہ کا فعل انجام پاتا ہے۔ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، جب اللہ کسی شے کا ارادہ کرے اسے کن کہا جاتا ہے اور وہ ہو جاتی ہے، وہ شے ہو جاتی ہے، اللہ کے ارادے سے وہ شے ہو جاتی ہے۔ ارادہ خدا علم خدا سے پیدا ہوتا ہے، وہ ارادہ خدا سے فعل خدا پیدا ہوتا ہے، علم الہی سے فعل خدا انجام پاتا ہے۔ اسی صفت کے مجموعے کو علم و فعل، علم کے مطابق عمل، اس کو حیات کہتے ہیں۔ صرف اتنا ہی مقدور ہے اور اتنا ہی مجلس کی گنجائش کے مطابق، باقی چیز مطالعہ کی ہے۔ انشاءاللہ آپ پڑھیں گے، معرفت الہیہ کی کتب میں پڑھیں، عقائد کی کتابوں میں مطالعہ کریں، انشاءاللہ حیات کی تفسیر مزید، اگر آپ زیادہ بہتر سمجھنا چاہتے ہیں، تفسیر شریف المیزان، علامہ طباطبائی کی تفسیر ہے، قرآن کی تفسیر المیزان، اس کا مطالعہ کریں۔ کچھ جلدیں انگلش میں ترجمہ شدہ ہیں، کچھ ایک دو اردو میں ہیں اور عربی میں ہیں، حرج نہیں، عربی سیکھ لیں آپ، چونکہ زبان یار ہے، زبان یار من ترکی و من ترکی نمیدانم، دوست کی زبان ترکی ہے اور مجھے ترکی، لیکن دوسرے سب کی زبان آتی ہے، جو دوست نہیں ہے ان سب کی زبانیں آتی ہیں، نہیں آتی تو فقط دوست کی زبان نہیں آتی، اسی کی زبان نہیں آتی جس کی زبان جاننا ضروری ہے۔ اللہ کی ذات حی ہے، اس ذات حی کا فرمانا ہے، جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جاتا ہے اسے مردہ گمان مت کرو، بل احیا، وہ زندہ ہے۔ زندہ ہونے سے مراد وہ حیات نہیں جو ہم نے یہاں پر پڑھی ہے اور ہم نے یہاں پر دیکھی، پودوں کی حیات، جانداروں کی حیات، حشرات کی حیات، اس حیات سے مراد وہ حیات ہے جو اللہ کے اسماء حسنہ میں مراد لی گئی ہے، چونکہ حیات شہید حیات الہی سے حاصل ہوئی ہے۔ شہید اس دنیا سے چلا گیا، گردن کٹ گئی، جسم اس کا دفن ہو گیا، خاک میں دفن ہو گیا، روح اس کی عالم ارواح و عالم قبر میں ہے، لیکن یہ شہید زندہ ہے۔ زندہ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی روح باقی ہے، ہر انسان مرنے کے بعد زندہ ہوتا ہے، یعنی روح اس کی باقی ہے، روح مری نہیں، روح دفن نہیں ہوئی، روح نابود نہیں ہوئی، روح عالم برزخ و عالم قبر میں ہے۔ خاک کے قبر کو لحد کہتے ہیں، یہ لحد ہے، لحد میں جسم ہوتا ہے اور قبر میں انسان ہوتا ہے، عالم قبر میں ہے، عالم برزخ جس کو کہتے ہیں، اور وہاں سے عالم آخرت میں اس کو جانا ہے۔ شہید کی یہ خصوصیت ہے، باوجود اس کے کہ تمام جو انسان مر جاتے ہیں، مسلمان ہو، مومن ہو، غیر مومن ہو، کافر ہو، مشرک ہو، جو بھی اس دنیا سے مر کے چلا جاتا ہے، اس کا جسم لحد میں ہے اور اس کی روح عالم قبر میں ہے، روح نہیں مری۔ لیکن حیات کی صفت شہید کے علاوہ باقی کی طرف نہیں دی گئی، فقط شہید کی طرف صفت حیات کو منسوب کیا گیا ہے، توجہ رکھنا، اس لیے منسوب کیا گیا ہے کہ شہید قتیل در راہ خدا، اس کا عنوان ہے شہید۔ شہید گواہ کو کہتے ہیں، مرے ہوئے کو نہیں کہتے، عربی زبان کا لفظ ہے شاہد، شہادت، شہید، گواہ، گواہی کو کہتے ہیں۔ جو اللہ کی راہ میں مارا جائے وہ شہید ہے، وہ گواہ ہے۔ کس چیز کا گواہ ہے یہ شہید؟ کس چیز کا گواہ ہے یہ؟ بہت ساری چیزوں کا، بہت ساری حقیقتوں کا گواہ ہے۔ یہ ظالم کے ظلم کا گواہ ہے، یہ قاتل کے قتل کا گواہ ہے، یہ خاموش کی خاموشی کا گواہ ہے، یہ مجرم کے جرم کا گواہ ہے، یہ امت کے اعمال کا گواہ ہے۔ اور گواہ وہ ہوتا ہے جو شعور و علم رکھتا ہو، جو شعور رکھتا ہو، جو ادراک رکھتا ہو، جو فہم رکھتا ہو،
جو فہم نہیں رکھتا گواہی نہیں دے سکتا. ایک انسان سویا ہوا ہے, جہاں پہ وہ سویا ہوا تھا وہیں پہ کوئی واردات ہو گئی, اور بعد میں اسی سوئے ہوئے کو جسے خبر ہی نہیں ہوئی کہ ہوا کیا ہے, صبح اٹھا اسے معلوم ہوا رات کو چوری ہو گئی, یہ صبح چلا گیا عدالت میں گواہی دینے کے لیے, جی شاہد صاحب گواہی دیجئے کیا ہوا, کہا جی ہوا یہ کہ میں سویا ہوا تھا میرے سوئے ہوئے میں کوئی آ کر چوری کر کے چلا گیا. کیا یہ گواہی سمجھی جاتی ہے؟ یہ گواہی نہیں ہے. کیوں؟ کہ اس نے دیکھا کسی کو نہیں, اس کے اندر شعور نہیں تھا, یہ سویا ہوا تھا. جب سویا ہوا تھا گواہ نہیں بن سکتے, گواہ کے لیے جاگنا ضروری ہے, گواہ کے لیے توجہ ضروری ہے, گواہ کے لیے آگہی ضروری ہے, گواہ کے لیے شعور و فہم ضروری ہے. تو عالم مدہوشی میں تھا, تو گواہی نہیں دے سکتا. اللہ کا فرمانا ہے کہ یہ شہید ہے, قتیل دراہ خدا, یہ زندہ ہے. جب مر جاتا ہے زندہ ہے, دیکھ رہا ہے. کس چیز کو دیکھ رہا ہے؟ امت کے اعمال کو دیکھ رہا ہے, ظالم کے ظلم کو دیکھ رہا ہے, قاتل کی واردات کو دیکھ رہا ہے, خاموش لوگوں کی خاموشی کو دیکھ رہا ہے. اس لیے خداوند تبارک و تعالی جب تمام کو حاضر کرے گا محشر میں, ان کے اعمال کی گواہی کے لیے گواہ بلائے گا, اور گواہوں کی گواہی کی صداقت کے لیے رسول اللہ خاتم النبیین کو گواہ بنایا جائے گا. اس جئنا من کل امت بشہید, جب ہر امت کا گواہ لایا جائے گا, جئنا کا الہ الا شہیدا, ہم آپ کو ان تمام گواہوں پر گواہ لائیں گے. گواہ کے لیے مارکے میں حاضر ہونا ضروری ہے, گواہ کے لیے میدان واردات میں ہونا ضروری ہے, گواہ کے لیے عمل کے لیے شعور ضروری ہے, اور شعور کے ساتھ, فہم کے ساتھ, سمجھ کے ساتھ اس کو آ کر بتانا کہ میں نے دیکھا ہے اس امت نے یہ کیا, میں نے دیکھا ہے اس ملت نے یہ کیا, میں نے دیکھا ہے اس حکومت نے یہ کیا, میں نے دیکھا ہے میرے ساتھیوں نے کیا کیا. یہ سب کچھ بارگاہ خدا میں قتیل دراہ خدا نے آ کر بیان کرنا ہے. بیان وہی کر سکتا ہے جو دیکھ رہا ہو. شہید فقط اس وجہ سے نہیں کہ اللہ کے ہاں رزق پا رہا ہے, بہشت کی نعمتیں کھا رہا ہے تو زندہ ہے, کھانے پینے کی وجہ سے زندہ ہے, بلکہ زندہ اس وجہ سے ہے کہ امت کے اعمال کا گواہ ہے, اس لیے اس کو شہید کا مرتبہ دیا گیا. عزیزان, یہ زندہ, یہ گواہ سب کچھ دیکھ رہا ہے, ہر ایک کے عمل کو دیکھ رہا ہے, میرے عمل کو دیکھ رہا ہے, آپ کے عمل کو دیکھ رہا ہے, ساری امت کے عمل کو دیکھ رہا ہے. شہید شفیع بھی ہے, شفاعت کا حق جن جن کو دیا گیا ہے ان میں شہداء بھی شامل ہیں, شہداء بھی شامل ہیں. شہید حی ہے, اور روایات کے اندر ہے شہید حی ہے, خود زندہ ہے, باشعور ہے, ادراک رکھتا ہے, مر کے بھی ادراک رکھتا ہے, مر کے بھی اپنی امت کے اعمال کو مشاہدہ کر رہا ہے. اس مشاہدہ کے بعد شہادت دے گا, گواہی دے گا, اور ساتھ ہی شہید شہید ہو کر امت کو حیات بھی عطا کرتا ہے, امت کو حیات بھی عطا کرتا ہے. حیات ادراک کا نام ہے, شعور کا نام ہے, اور حیات فعالیت کا نام ہے, فعل کا نام ہے. ادراک بھی دیتا ہے قوم کو, شعور بھی دیتا ہے قوم کو, اور قوم کو فعال بھی کر دیتا ہے, قوم کو اٹھاتا بھی ہے, قوم کو زندہ بھی کرتا ہے. ان مردوں کو لاشوں کے اندر روح پھونک کر ان کے اندر بہت ساری مری ہوئی چیزیں زندہ کر دیتا ہے. جن کی غیرت مر گئی ان کو غیور بنا دیتا ہے, جن کا احساس مر گیا ہو ان کو با احساس بنا دیتا ہے, جن میں احساس ذمہ داری ختم ہو گیا ہو انہیں ذمہ دار بنا دیتا ہے, جن کے اندر بزدلی آ گئی انہیں دلیر بنا دیتا ہے. شہید امت کو حیات عطا کرتا ہے, قوم کو زندگی دیتا ہے, خود صاحب حیات ہے اللہ کی جانب سے, اور خدا کے طفیل, خدا کی حیات کے طفیل امت کو حیات عطا کرتا ہے, زندگی عطا کرتا ہے. یہ قانون ہے اللہ کا,
خصوصاً وہ شہید جس نے راہ خدا کو تلاش کیا، جستجو کیا، اس راہ پر قائم رہا اور اتنی استقامت دکھائی کہ دشمن نے عاجز آ کر راستہ نہیں چھڑا سکا، پیچھے نہیں ہٹا سکا، اس کا حوصلہ نہیں توڑ سکا، اس کے ارادے میں خلل نہیں ڈال سکا، اسے اپنی راہ سے پیچھے نہیں دھکیل سکا، اسے اپنے ہدف سے دور نہیں کر سکا۔ عاجز آ کر اپنی عاجزی کا اعلان کرتے ہوئے اس کی گردن جدا کر دی۔ یہ دشمن کا ضعف و زبونی کا علم ہوتا ہے، اس سے شہید کی عظمت کا اندازہ ہوتا ہے۔ اس سے کربلا میں جو شہادتیں ہوئیں، کربلا میں یزید نے حکومتی طاقت استعمال کی، بنو امیہ کی حکومتی طاقت استعمال ہوئی، امام اور امام کے تابع مختصر امت، 72 تن کی امت کی گردنیں جھکانے کے لیے، گردنیں جھکانے کے لیے طاقت استعمال کی، تمام طاقت استعمال کی، لیکن یہ گردنیں جھکی نہیں، یہ گردنیں کٹ گئیں اور کٹ کے سر بلند ہو گئیں، اور یہ کٹی ہوئی گردنوں سے جو خون نکلا وہ خون بظاہر خاک میں گیا لیکن در حقیقت امت کے پیکر میں دوڑ گیا۔ اس خون نے در حقیقت مسلمانوں کو زندہ کیا، اس نے اسلام کو حیات عطا کی، اور اس نے لوگوں کو اٹھایا، اس خون نے لوگوں کو اٹھایا۔ گزشتہ شب کی مجلس میں نے اشارہ کیا تھا، ایک عنوان روایات کے اندر ہے، بہت اہم عنوان، نفس زکیہ کی شہادت کا عنوان روایات ظہور میں بھی ہے، کہ ظہور کی علائم میں سے پہلے یہ ہے کہ نفس زکیہ کو قتل کیا جائے گا۔ ابھی تک کئی شخصیات، گویا 2 یا 3 شخصیات نفس زکیہ کے عنوان سے شہید ہوئی ہیں، آئمہ کے دور میں، ظہور کے حضور کے دور میں نفس زکیہ کی شہادت ہوئی، بعد میں ایک اور شخصیت شہادت ہوئی ان کی خراسان کے اندر، انہیں بھی نفس زکیہ کہا گیا۔ نفس زکیہ گزشتہ شب بھی میں نے عرض کیا مومنین کی خدمت میں کہ بعض علماء کے مطابق نفس زکیہ ایک معین پاکیزہ شخصیت و ہستی کا نام ہے، جب وہ قتل ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اللہ کا عدالتی نظام قریب آ گیا ہے، یہ شہادت ایک علامت ہے اس کی، یہ ہستی کا نام ہے، ایک شخص کا نام ہے۔ اگر ایک شخص کا نام ہو اس وقت باقی شہداء، شہید نمر جیسے شہداء، شہید صدر جیسے شہداء، شہید حسینی جیسے شہداء، یہ ہم تشبیہ دیں گے نفس زکیہ کے ساتھ، ان کو تشبیہ سے، اسباب تشبیہ، ان کو تشبیہ دیں گے، جس طرح شبیہ ہوتی ہے، شبیہ تشبیہ، شبیہ دینے کو کہتے ہیں، شبیہ بنانے کو کہتے ہیں، یعنی اصل کے مشابہ ان کو کہا جائے گا کہ وہ اصل نفس زکیہ ہے اور یہ نفس زکیہ کی شبیہ ہیں۔ اگر نفس زکیہ فقط ایک فرد معین ہو، ایک شخصیت معینہ کا نام ہو، اور اگر نفس زکیہ ایک علامتی شخصیت ہو، ایک سمبولک شخصیت ہو، ایک تمثیلی شخصیت ہو، نفس زکیہ کا مطلب یہ ہو جائے گا کہ ہر ملت کے اندر ایک ایسی شخصیت کا قتل علامت ہے اس زمانے کے یزید کی نابودی کا، اس زمانے کے ظالم کی رسوائی کا، اس زمانے کے ظالم و طاغوت کی نابودی کی علامت ہے نفس زکیہ کا قتل۔ یعنی ہر ظالم حماقت کرتے ہوئے کرتے ہوئے یہاں تک آ پہنچے گا کہ اپنے عصر کے نفس زکیہ کو قتل کرے گا۔ جب نفس زکیہ قتل ہو جائے گا، امت کے وجود کے اندر ادراک آ جائے گا، شعور آ جائے گا، فہم آ جائے گی، غیرت زندہ ہو جائے گی، ان کے اندر وہ ولولہ پیدا ہو جائے گا، اور وہ امت قیام کر کے اپنے قیام کے اندر اس ظالم و طاغوت کو نابود کر دے گی۔ یہ نفس کی جماعت ہے، قوم کی حیات ہے، شہید کی جماعت ہے، قوم کی حیات ہے، شہید کی جماعت ہے، قوم کی حیات ہے، شہادت شہادت، سعادت سعادت، شہادت شہادت، سعادت سعادت۔ خداوند تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں ایک قانون بیان کیا ہے، قانون امحال، ظالموں کو مہلت دینا،
ہمیں جلدی ہوتی ہے، اللہ کو جلدی نہیں ہے. اللہ کے قوانین ہیں، اصول ہیں، ان قوانین و اصولوں کے مطابق اللہ کی ذات ظالموں کو انجام تک پہنچاتی ہے. قرآن کریم میں بڑے بڑے ظالموں کا انجام ہے، فرعون کا انجام ہے، شداد کا انجام ہے، نمرود کا انجام ہے، اور ان جیسے اور ظالموں کی داستان قرآن میں فراوان ہے. یہ سب ظالمین اپنے انجام کو پہنچے، لیکن یوں نہیں کہ ایک دن ظلم کیا دوسرے دن عذاب آ گیا، بلکہ ظلم کا نصاب ہے جس طرح عدالت کا نصاب ہے. یہ نصاب جب پورا ہوتا ہے، ملت کو اپنا نصاب پورا کرنا ہوتا ہے، مومن کو اپنا نصاب پورا کرنا ہوتا ہے، دین کا نصاب ہے عزیزان، دین کا پورا نصاب ہے. ہمارے ملک کے اندر متبادل جعلی تعلیمی نظام موجود ہے، نصاب پڑھے بغیر ڈگری لے لینا، لیکن آپ سب جانتے ہو جعلی ہوتی ہے، بلکہ جرم بھی ہوتی ہے. آپ ہی کے شہر میں کتنا بڑا ادارہ پکڑا گیا جعلی ڈگریاں بیچ رہا تھا. جو نصاب نہیں پڑھاتا تھا، جو نصاب پورا نہیں کرواتا تھا لیکن ڈگریاں بیچتا تھا، ہوا نا ایسے، پکڑا گیا، بدنام ہو گیا کہ اس نے رسوائی کی عالمی سطح پر، انہوں نے ڈگریاں بیچی. خوب ہے پاکستان کے اندر رائج ہے جعلی ڈگریاں، نصاب پڑھے بغیر، نصاب پڑھائے بغیر، نصاب طے کیے بغیر ڈگریاں دے دینا، یہ جعلی کام ہے اور جرم ہے. اگر دنیا میں ہو تو جرم ہے، اور اگر دین میں ہو تو بہت بڑا جرم ہے. دین کا نصاب ہے، اللہ نے نصاب رکھا ہے، امت کے لیے نصاب رکھا ہے، مومنین کے لیے نصاب رکھا ہے، مسلمین کے لیے نصاب رکھا ہے، بندگان خدا کے لیے نصاب رکھا ہے. جب یہ نصاب پڑھو گے، جب یہ نصاب طے کرو گے، جب اس نصاب پر عمل کرو گے اور یہ نصاب مکمل ہوگا، تمہارے حق میں اللہ کا وعدہ پورا ہو جائے گا. اللہ کا وعدہ تمہارے حق میں کیا ہے؟ وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. اے مستضعفین، اے کمزوروں، اے افتادگان، ہمارا وعدہ ہے تمہارے ساتھ، اللہ کا وعدہ ہے تمہارے ساتھ کہ ہم زمین کے مظلوموں اور کمزوروں کو زمین کا امام اور زمین کا وارث بنا دیں گے. یہ کب ہوگا یہ کام؟ جب یہ مستضعف نصاب پورا کریں گے، نصاب پورا طے کریں گے، اس پر عمل کریں گے، جعلی ڈگریاں نہیں لیں گے، جعلی ڈگریوں سے جنت کی کوشش نہیں کریں گے. جب دین کا، اللہ کا نصاب پڑھ کر اور اللہ کا نصاب طے کر کے اس مقام تک پہنچیں گے، اللہ کا وعدہ تمہارے حق میں پورا ہو جائے گا. ظالموں کے لیے بھی خدا نے ظلم کا نصاب رکھا ہوا ہے. کچھ ظالم ایسے ہیں جنہوں نے ظلم آغاز کیا ہے، ابھی نصاب پورا کرنا باقی ہے، انہیں اللہ مہلت دیتا ہے کہ ظلم کا پورا نصاب کر لے، آخری درجے ظلم پر پہنچ جائے، پھر اس کے بعد خدا کا اس کے بارے میں حکم صادر ہوتا ہے. جب یہ ظلم کی آخری حدوں کو چھوتا ہے، اس کے متعلق اللہ کا حکم صادر ہوتا ہے کہ اب اس کی نابودی کا وقت آ گیا ہے. تاریخ اٹھا کے دیکھیں، قرآن کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں کہ اللہ نے بڑے بڑے ظالموں کو سال ہا سال مہلت دی جب انہوں نے نصاب تکمیل کر لیا. سورہ اسراء کی آیت ہے، اذا ارادنا ان نهلك قريه امرنا مترفيها ففسقوا فيها. جب ہم ارادہ کرتے ہیں کسی آبادی کو، کسی جمعیت کو نابود کرنے کا، ہم اس کے عیاشوں کو حکم دیتے ہیں، وہ اس کے اندر فساد کرتے ہیں. فحق عليهم القول، اور اس طرح وہ نصاب پورا ہو جاتا ہے، اتمام حجت ہو جاتی ہے. فدمرناها تدمیرا، اور اس کے بعد ہمارا عذاب نازل ہوتا ہے اور ان کو مسل کر خاکستر بنا دیتا ہے. فدمرناها تدمیرا، تدمیر یعنی ہم اس طرح سے مسل دیتے ہیں ان کو کہ ان کا نام و نشان تک باقی نہیں رہتا. خوب آپ نے دیکھا، بنو امیہ کو مہلت دی گئی، نصاب پورا کیا بنو امیہ نے، اور جب نصاب پورا ہو گیا، خداوند تبارک و تعالی نے ان کو تدمیر کیا، تدمر الہی آ گیا. فدمرناها تدمیرا، اور بنو امیہ سے پہلے بڑے بڑے یہ ظلم کرتے رہے، اور حق علیہم القول، جب ان پر اتمام حجت ہو گئی، نصاب ظلم کی آخری حدوں کو پہنچے، خدا نے ان پر اپنا عذاب نازل کر دیا. وہ عذاب کسی بندہ خدا کے ذریعے، کسی جمعیت الہی کے ذریعے، مظلومین عالم کے ذریعے، آل سعود
وہ ظالم ہیں اس دور کے، وہ تاریخ بھر کے، جنہوں نے اپنا نصاب ظلم مکمل کر لیا ہے، ظلم کی انتہا کر دی ہے، ظلم کی آخری حدوں کو چھو لیا ہے۔ آپ یقین جان لیں، میں اس منبر مقدس سے آپ کی خدمت میں طالب علمانہ عرض کر رہا ہوں، عزیزان یہ بزرگان کا فرمانا ہے، علماء کرام، مراجع اعظام، رہبران دین نے اس شجرہ خبیصہ آل سعود کو متوجہ کیا ہوا تھا کہ ظلم کی ان حدوں کو نہ چھونا ورنہ تمہیں بڑا سنگین خمیازہ بھگتنا پڑے گا، اس نفس زکیہ کو قتل نہ کرنا، اس کو ظلم نہ کرنا ورنہ تمہارا انجام بہت برا ہوگا۔ لیکن یہ نادان بنو امیہ کا آخری خلیفہ مروان حمار تھا، ایک خلیفہ مروان تھا جس سے بنو امیہ کی حکومتوں کا آغاز ہوا، مروان بن حکم، اور ایک مروان پر اختتام ہوا، مروان حمار، گدہ مروان، یہ اس کا تاریخی نام ہے، تاریخ والوں نے لکھا ہے گدہ مروان، مروان حمار، وہی مروان حمار، سلمان حمار آج آل سعود کا وہ پادشاہ بنا ہے جس نے ظلم کی حدوں کو، آخری حدوں کو چھو لیا ہے، نصاب ظلم مکمل کر لیا ہے۔ فَدَمَّرْنَاهَا عَلَيْهَا تَدْمِيرًا، اب اللہ کا عذاب ان کے اوپر نازل ہونے والا ہے، اب خدا کا عذاب ان کے اوپر نازل ہونے والا ہے۔ اور خدا جب کسی کو سخت سزا دیتا ہے، جن کو آندھیوں سے سزا دیتا ہے یہ سخت عذاب نہیں ہے، جن کو پتھروں سے سزا دیتا ہے یہ سخت سزا نہیں ہے، جن کو سمندروں میں ڈبو دیتا ہے یہ سخت سزا نہیں ہے، سب سے زیادہ سخت سزا اللہ کی یہ ہے ظالم کو کہ مظلوم کے ہاتھ سے اس کی گردن کو مروڑ دیتا ہے، مظلوم کے ہاتھ سے اس کی گردن کو مروڑ دیتا ہے۔ یہ ظالم شجرہ خبیصہ، اس نے اپنا نصاب ظلم تکمیل کر لیا ہے، کوئی ظلم ایسا نہیں بچا، ایک سال کے اندر کتنا ظلم کیا گنتے جاؤ، منا میں 8,000 زائرین خدا شہید کروا دیے بے دردی کے ساتھ، اسی سال کے حج میں، چند ماہ قبل، ایک بڑی تعداد مسجد الحرام کے اندر کرین گرا کر ان کو شہید کر دیا، یہ سب عمدی کاروائیاں تھیں، یہ سب عمدی کاروائیاں تھیں۔ نائجیریا کی کرائی کی فوج کے ہاتھوں ہزاروں مظلوم مومن شیعوں کو شہید کروا دیا، ان کی امام برگاہوں کو بلڈوزر سے مسمار کروا دیا اور کروا رہے ہیں، ان کی عورتوں کو شہید کیا، یہ مجاہد کبیر، مجاہد عظیم، خداوند تبارک و تعالیٰ اسے شفا عطا فرمائے، شیخ زقزاقی حفظہ اللہ، اور خداوند تعالیٰ اسے ان ظالموں کے شکنجوں سے نجات عطا فرمائے۔ یہ عجیب انسان ہے، خدا کی توفیق ہے، خدا کسی کو اپنے فضل سے نوازنا چاہے۔ عزیزان، بعض کعبے کے نزدیک، مسجدوں کے قریب، جوار مقدسات میں رہ کر بھی محروم ہو جاتے ہیں، اور کسی کو خدا نوازنا چاہے تو افریقہ کی سرزمین پہ نواز دیتا ہے۔ کون ہے جس کو اتنی توفیق نصیب ہو، جس نے تشیع حاصل کیا، رائے حق تلاش کیا، 30 سال سے کم عرصے میں تشیع سے آشنا ہوا۔ خاندانی شیعہ غور سے سنیں، 70 سال سے پاکستان میں مقیم شیعہ غور سے سنیں، کب سے یہ شیخ ابراہیم تشیع سے آشنا ہوا، 30 سال سے کم عرصے میں آشنا ہو کر واپس اپنے ملک میں جا کر 12 ملین انسانوں کو شیعہ بنا دیا، اور وہ بھی نہ رسوماتی شیعہ بنایا، وہ شیعہ بنایا جو آل سعود سے ہضم نہیں ہو سکا۔ آل سعود نے اس تشیع کو ختم کرنے کے لیے فوج کرائے پہ خریدی، ان کا دعویٰ ہے ہم نے 34 فوجیں خریدی ہیں، بپاری ہیں یہ، فوجوں کے اسلحے کے بپاری ہیں اور فوجوں کے بپاری ہیں، فوجیں خریدتے ہیں اور اسلحہ خریدتے ہیں، کولمبیا کی فوج خریدی، یمن میں بھیجی، آدھی فوج یمنیوں نے پہلے دن ہی ڈھیر کر دی، کولمبیا سے فوج خریدی انہوں نے، اب پہلے دن ہی آدھی فوج کولمبیا کی ڈھیر ہو گئی، وہ بھاگ گئے دوسرے کے، ہمیں یہ تنخواہ نہیں چاہیے، انہوں
انہیں اندازہ نہیں تھا ہمیں کس سے پالا پڑا ہے. اب ان کی نگاہیں لگی ہوئی ہیں مسلمان ممالک کی فوجوں پر، کرائے کی فوجوں پر، کہ یہ کرائے کی فوجیں خرید کر کس کے لیے لے جائیں گے؟ تشیعوں کے لیے. یہ آل سعود آج کے بنو امیہ کا یہ پلان ہے کہ تشیعوں کے لیے، شجرہ طیبہ کو ختم کرنے کے لیے شجرہ خبیصہ فوجیں کرائے پہ لے رہا ہے. یہ فوجیں گئیں، انہوں نے جا کر 6 بیٹے شیخ ابراہیم کے شہید کیے، اور پھر نوبت آ گئی اس ماں کی جس کی کھوک سے یہ 6 شہید پیدا ہوئے تھے. کتنی باعظمت ماں ہے یہ، کس قدر فاطمہ زہرا کی مورد عنایت ماں ہے یہ، کس طرح دعائے فاطمہ اس ماں کو لگی، اور اس کے شکم سے 6 شہید فرزند زہرا کی راہ پر قربان ہو گئے. 3 قدس ریلی میں شہید ہو گئے، 4 قدس ریلی میں شہید ہو گئے، اور 2 بعد میں شہید ہو گئے، اور خود بھی قربان ہو گئی، شہید ہو گئی. لکھا ہے بعض نے، خبروں میں آیا ہے کہ جب اس کو شہید کرنے گئے، اس عظیم ماں کو، بندوقیں تان کر فوجی اس کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، اور پہلی دھمکی اس کو یہ دیتے ہیں کہ اپنا حجاب اتارو. وہ نہیں اتارتی، ایک گولی اس کے اوپر فائر کرتے ہیں، گولی کھا کے درد میں مبتلا ہوتی ہے، پھر کہتے ہیں، دوبارہ کہتے ہیں حجاب اتارو. گولی جسم میں لگی ہوئی ہے، کیا اس ماں کے سامنے انسان کو خضوع نہیں کرنا چاہیے؟ کیا اس ماں کی عظمت پہ سلام نہیں کہنا چاہیے؟ کیا یہ ماں اس قابل نہیں ہے کہ اس کا احترام کیا جائے؟ یہ تنہا ماں ہے جو ماں کہلانے کے قابل ہے، جو ماں کی تقدس کا بھرم رکھ رہی ہے. دوسری گولی ماری، کہا حجاب اتارو، دوسری گولی کھا کے بھی حجاب نہیں اتارا، اور آخر کار اتنی گولیاں لگی کہ وہیں پر شہید ہو گئی، لیکن اپنے تن سے حجاب نہیں اتارا. اتنا ظلم نائجیریا کے اندر ہوا، یمن کے اندر اتنا ظلم ہوا، عراق کے اندر اتنا ظلم ہوا، اور اب رخ ہے دیگر ممالک کا، لیکن یہ بنو امیہ کا منصوبہ ہے شجرہ طیبہ کے خلاف. اور ادھر سے شجرہ طیبہ کا محافظ اللہ ہے کہ جب نفس زکیہ کی گردن کٹتی ہے، شاہ یزید کو نابود ہونا پڑتا ہے، شہید کا خون رنگ لگاتا ہے، دکھاتا ہے، قوموں کو زندہ کرتا ہے. کربلا کی یاد منانا اور کربلا برپا کرنے میں فرق ہے. اہل قطیف نے کربلا برپا کر دی، اہل نائجیریا نے کربلا برپا کر دی، اور برپا کر کے آج عزیزان، اگرچہ وہ خاندان بہت سوگوار ہیں، شہید نمر کی زوجہ سوگوار ہیں، ان کے فرزند سوگوار ہیں، ان کے بھائی سوگوار ہیں، عزادار ہیں، لیکن حقیقتاً آج ہی سر اٹھانے کے قابل ہوئے ہیں، آج گردن اٹھا کر دنیا کو بتا سکتے ہیں، دنیا والوں، جس ڈرونے ماسک کے پیچھے تم سہمے ہوئے تھے، اس شہید نے سینہ تان کر اس کو للکارا ہے، اور سینہ تان کر اس کے مقابلے میں آیا ہے، گولیاں بھی کھائیں، شکنجے بھی جھیلے، اور آخر کار اپنے مولا و آقا کی طرح زیر خنجر اپنا سر بھی تسلیم کر دیا. یہ زیر خنجر جو سر کٹا ہے، یہ سر ہمیشہ کے لیے اب بلند ہو گیا ہے. یہ سر کٹا ہے عزیز من، جھکا نہیں ہے. کٹے ہوئے سر کی بڑی قیمت ہے اللہ کے پاس، بڑی قیمت ہے اللہ کے پاس. یہ سر اب معجزے دکھائے گا. یہ سر در حقیقت اسوہ بنایا اس نے اس سر کو جو کوفہ و شام کے بازاروں میں کٹا ہوا تھا، نوک سنہ کے اوپر آگے آگے جا رہا تھا. سید ساجدین بازار کوفہ میں مولا پریشان ہیں، رو رہے ہیں، فریاد کر رہے ہیں. پھپھی پوچھتی ہیں، بیٹا سجاد، اس ناگواری کے اسباب کیا ہیں؟ جناب سجاد فرماتے ہیں، پھپھی اماں،
یہ جس مقام کی طرف چلنے کو کہہ رہے ہیں اسے بازار کہتے ہیں. ابھی میری بہنوں کو بازار جانا ہے, میری پھوپھیوں کو بازار جانا ہے. جناب زینب اولیاء فرماتی ہیں سجاد کربلا کی منزل تو طے کر آئے ہیں, بازار کی منزل بھی طے کر لیں گے. بیٹا بازار تو آنے دے. جب بازار آ گیا جناب زینب اولیاء بازار میں پہنچی, ایک دفعہ برہن اثر تھیں, ہاتھ رسیوں میں پابند تھے, ندا لگائی الا یا اہل الکوفہ, اے کوفہ والوں سنو, علی کی بیٹی کا خطبہ سنو. اور اس وقت اہل کوفہ نے علی کی بیٹی کا خطبہ سنا. جب بیٹی کا خطبہ ختم ہوا تو اس وقت سر حسین نے نوک ثنا پہ تلاوت شروع کر دی, نوک ثنا پہ تلاوت شروع کر دی. ایک شخص آتا ہے یتیمہ حسین کے پاس, آ کر دیکھتا ہے بچی بھوکی نظر آتی ہے, پیاسی نظر آتی ہیں, سفر میں تھکی ہوئی نظر آتی ہیں. آ کر رحم کے ساتھ, ہمدردی کے ساتھ بچی کو پوچھتا ہے کہ اے بچی مجھے بتا, میں کوئی مدد کر سکتا ہوں آپ کی؟ بچی کیا جواب دیتے ہیں, خدا تجھے خیر عطا کرے, تیرا بھلا ہو, مشکل وقت میں ہماری ہمدردی کو آیا ہے, ہمیں تیری کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. کہنے لگا کہ اگر کسی چیز کی ضرورت تو میں خرید کے دے سکتا ہوں. تو بی بی کیا فرماتی ہیں, اگر تو خریدنے کے لیے پیسے خرچ کرنا چاہتا ہے تو یہ شخص جس کے ہاتھ میں وہ سر کی سنا پکڑی ہوئی ہے, یہ پیسے اس کو دے دے جا کر, اور اسے کہے اس سر کو تھوڑا سا قافلے سے آگے لے جا, ذرا فاصلے پہ لے جا. شخص حیران ہو کر پوچھتا ہے کہ بی بی اس میں کیا حکمت ہے کہ یہ سر تھوڑا کاروان سے آگے ہو جائے؟ تو بی بی فرماتی ہے کہ یہ میرے بابا کا سر ہے, میرے بابا کے سر نے قرآن پڑھنا ہے. جب بابا کے سر سے قرآن کی تلاوت شروع ہوگی تو لوگوں کی نگاہیں میری پھوپھیوں کے سروں پہ نہیں پڑیں گی, میرے بہنوں کی سروں پہ نہیں پڑیں گی. اللہ لعنت اللہ علی الظالمین. فَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. اللهم بحق اسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم, يا الله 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 يا الله. خداوند بحق محمد و آل محمد, بحق اسماء حسنا خود, بحق آل رسول, بحق شہداء, بحق سید الشہداء, خداوند شیخ عظیم الشان مجاہد کبیر حضرت حجت الاسلام والمسلمین شیخ باقر النمر رضوان اللہ تعالی علیہ کو شہداء اسلام شہداء کربلا کے ساتھ معشور فرما. خدا بندہ ان کے سوگوار خاندان کو صبر و استقامت عطا فرما. خدا بندہ شیعہ یعنی قطیف, شیعہ یعنی حجاز کو استقامت عطا فرما. پروردگارہ انہیں آل سعود کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرما. اس شجرہ خبیصہ ملعونہ کو جلد از جلد زمین سے محو فرما. خدا وندہ مومنین نائجیریا کی مدد فرما. شیخ ابراہیم زکزاکی کو آزادی و رہائی عطا فرما. انہیں ظالموں کے شکنجے سے نجات عطا فرما. مومنین و شیعیان نائجیریا کی مدد فرما. انہیں صبر و استقامت عطا فرما. تمام دنیا اسلام کو پروردگارہ مظلومین کی حمایت کی توفیق عطا فرما. ان مظلوم کے حق میں آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما. خدا بندہ بحق محمد و آل محمد جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما, جو مریض علیل انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما. امت اسلامیہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما. ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست نابود فرما. امت اسلامیہ کو فتنوں سے رہائی عطا فرما. فتنہ تکفیریت کو نیست و نابود فرما. اس کے حامیوں اور بانیوں کو محو فرما. خدا بندہ حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما. سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما. رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما. انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما. انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما. مملکت پاکستان کی حفاظت فرما. اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما. ملک کے اندر امن و امان قائم فرما. اس ملک کے ساتھ خیانت کرنے والوں کو رسوا فرما.
دہشت گردی، فرقہ واریت، فتنہ و فساد و نفاق پھیلانے والوں کو نیست نابود فرما، ان کے حامیوں اور بانیوں کو رسوا فرما۔ پروردگارہ، پیروانی امیر المومنین عزاداران سید الشہداء جہاں کہیں بھی ہیں، بالخصوص زمین حجاز، سرزمین حجاز میں، قطیف میں، دہران میں، مدینہ میں، بحرین میں، یمن میں، عراق میں، شام میں، لبنان میں، وبالاخص پاکستان میں، سب کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما۔ اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے آوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما۔ تمام مرحومین کے لیے، مومنین و مومنات کے لیے، حاضرین مجلس کے مرحومین کے لیے، بانیان مجلس بالخصوص، یہ مادر گرامی اس خاندان کی جو اس دنیا سے رحلت کر گئے ہیں، جن کے اصال ثواب کی مجلس ہے، اس خاندان کے دیگر مرحومین کے لیے، شہداء اسلام کے لیے، و بالخصوص شہید عالی مقام شیخ باقر نمر قدس سرہ کے لیے، و امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔